किस नंबर 9। संदल जादूगर उसकी बातों और नाज से खुश हुई, लेकिन असद ने उसे पलंग पर लेटाया, एक हाथ उसकी गर्दन पर रखा और दूसरा उसकी टांगों पर। साहिरा समझी कि वो प्यार कर रहा है, लेकिन असद ने उसकी गर्दन दबा दी। साहिरा का सांस बंद हो गया, वो जादू भी ना कर सकी और दर्द से तड़पने लगी। आखिरकार उसकी रूह जिस्म से निकल गई। असद ने उसे छोड़ा तो वो मुर्दा हो चुकी थी। मलिका माजबीन बाहर से ये सब देख रही थी और दिल ही दिल में जल रही थी। वो सोच रही थी कि असद ने मुझसे वादा किया था, लेकिन इस बुढ़िया के साथ ये क्या कर रहा है। अचानक जोरदार आवाज गूंजी, आंधी चलने लगी और आग बरसना शुरू हुई। एक आवाज आई, मुझे धोखे से मारा गया, मेरा नाम संदल जादूगर है। अफसोस 700 साल की उम्र में भी मैंने जवानी का कोई फूल न चुना और आज मेरी जिंदगी खत्म हो गई। ये सुनकर मलिका घबरा गई और दिल आराम जादूगर से बोली, ये बड़ा जुल्म हुआ। फिर वो खामोश हो गई। शहजादा असद ने मलिका की पुप्पी संदल जादूगर को मार दिया। दिलार राम जादूगर ने कहा, शहजादे ने मोहब्बत में अपनी जान खतरे में डाली और उसे हलाक कर दिया। जब मलिका कमरे में आई तो तारीकी खत्म हो चुकी थी। वहां संदल जादूगर की लाश पड़ी थी और असद हंस रहा था। मलिका रोते हुए बोली, तुमने मेरी फुफ्फी को मार डाला। असद ने कहा, मैंने इसे जहन्नुम पहुंचाया। महजबीन ने तंज किया, वाह, मेरी फुफ्फी को मारा और अब मुझसे तारीफ मांगते हो। असद ने प्यार से मलिका के गले में हाथ डाला, लेकिन मलिका ने हाथ झटक कर कहा, क्या मेरा गला भी घोट दोगे। असद बोला, मेरी जान, मैं तुम पर कुर्बान। अगर मैं ये कदम ना उठाता तो वो हमें मार डालती। अचानक संदल जादूगर की खोपड़ी से एक रंगीन परिंदा निकला जो अफसोस करता हुआ उड़ गया। दिलाराम ने कहा, ये परिंदा नहीं, संदल का जादू है जो अफरासियाब को तुम्हारे दुश्मनों के बारे में बताएगा। तुम गिरफ्तार हो सकते हो। असद ने कहा, मैं अफरासियाब को मारे बगैर नहीं जाऊंगा। महजबीन ने मिन्नत की कि वो भाग जाएं। दिलाराम बोली, मैं ऐसी साहिरा नहीं जो अफरासियाब से लड़ सके, लेकिन तुम्हें बचाने के लिए कमरे के नीचे एक पहाड़ बन जाऊंगी। दिलाराम ने जमीन पर लौटकर खुद को पहाड़ बना लिया। महजबीन और असद इस पहाड़ की एक घाटी में छुप गए। फिर वो पहाड़ हरकत में आया और दोनों को लेकर भाग निकला। उधर वो परिंदा अफरासियाब के पास सेब के बाग में पहुंचा, जहां वो अपने तख्त पर बैठा था। अफरासियाब की सल्तनत में दरबार लगा हुआ था। सब वज़ारा और उमरा मौजूद थे। अचानक एक परिंदा आया, मेहनत के सामने गिरा और चीख कर बोला, शहनशाह साहिरान, असद ने संदल जादूगर को कत्ल कर दिया है। ये सुनकर अफरासियाब और दरबार वाले रोने लगे। संदल जादूगर की लाश देखकर सब ने सियाह लिबास पहन लिया। अफरासियाब ने मलिका महजबीन की कनीजों से पूछा, महजबीन कहाँ है। कनीजों ने बताया कि महजबीन और असद भाग गए हैं। अफरासियाब ने हुक्म दिया कि संदल जादूगर की लाश को उठा लाया जाए और असद को गिरफ्तार किया जाए। उसने एक बड़ा जुलूस निकाला जिसमें तलिस्मी सवार और अलमदार शामिल थे। जुलूस ने धूमधाम से संदल जादूगर की लाश को दफनाया। बाद में अफरासियाब बाग सेब में आया और हुक्मनामा जारी किया कि शाहाने ममालिक असद को गिरफ्तार करें, और उसने एक और हुक्मनामा मलिका मरजान जादूगर के नाम लिखा, जो एक होशियार और ताकतवर साहिरा थी। मरजान जादूगर पहले तलिस्मे बातिन में रहती थी, लेकिन जब खूबसूरत जादूगर जो हैरत जादूगर की बेटी थी अफरासियाब के इल्म ज़ाहिर में आई तो इसे खूबसूरत जादूगर से मोहब्बत हो गई। अफरासियाब ने खूबसूरत जादूगर को गिरफ्तार करके सहर के जरिए एक हैंडी पर बिठा दिया जो सब्ज़ाजार में झोलती रहती थी। उसे वहां से निकालना नामुमकिन था। अफरासियाब ने महरे सहर को छोड़ दिया क्योंकि वो तिलिस्म के राज जानती थी और उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया गया। अफरासियाब एक खौफनाक साहिर था। वो साहिरों का हाकिम था। वो ज़ाहिरी तौर पर महरे सहर चश्म से इज्जत से पेश आता था, लेकिन दिल में उससे दुश्मनी रखता था। उसने सोचा अगर वो महजबीन को गिरफ्तार करेगा तो महरे सहर चश्म जो उसकी नानी है बगावत कर सकती है। इसलिए उसने महरे सहर चश्म को खत लिखा।
महजबीन तुम्हारी नवासी असद के साथ भाग गई है। मैंने उसे बादशाह बनाया, लेकिन उसने मेरी इज्जत की परवाह न की। तुम महजबीन को ढूंढ कर लाओ और असद को कत्ल करो। अगर तुमने ये हुक्म न माना तो तुम्हारा मालो दौलत जब्त करके तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। अफरासियाब ने यह खत अपने मुलाजिम जनात जादूगर को दिया ताकि वो महर सहर चश्म को पहुंचा दे। जनात जादूगर शहर रतीन हसार पहुंचा। महर सहर चश्म ने उसका इस्तकबाल किया, दावत का एहतमाम किया और नाचो मौसीकी का प्रोग्राम रखा। फिर उसने पूछा, आप यहाँ क्यों आए? जन्नात जादूगर ने खत दिया। महर ने खत पढ़ा और कहा, मैं अपने मुशीरों से सलाह करूंगी। महर अपने कमरे में गई और इल्म कहानत से असद और अफरासियाब का ताले देखा। उसे पता चला कि असद अफरासियाब को मारकर तलिस्म फतह करेगा। जो उसका साथ देगा उसे इज्जत मिलेगी और जो मुखालिफत करेगा वो तबाह हो जाएगा। महर ने सोचा कि महजबीन असद के साथ है, इसलिए उसे असद का साथ देना चाहिए। उसने ये भी याद किया कि अफरासियाब ने उसके बेटे शकील जादूगर की माशूका खूबसूरत जादूगर को तकलीफ दी और पुराने बादशाह लाचीन जादूगर को कैद किया। उसने फैसला किया कि वो अपनी नवासी और बेटे की जान बचाएगी और अफरासियाब से लड़ेगी, क्योंकि इससे बेहतर मौका फिर नहीं मिलेगा। महर सहर चश्म ने अफरासियाब के खत का जवाब लिखा। ऐ शहनशाह साहिरान, आपका खत मिला, लेकिन मुझे हैरत है कि आपने मेरी नवासी महजबीन के बारे में इताब किया। मैं हमेशा से आपकी दरगाह में मुती रही हूँ, लेकिन आपने कभी रहम की नज़र से नहीं देखा। मैं बेकसूर हूँ, कोई अपने प्यारों को नुकसान नहीं पहुँचाता। मैं महजबीन को गिरफ्तार नहीं कर सकती और ना ही असद को कत्ल कर सकती हूँ। आप मालिक हैं, चाहे मुझे सज़ा दें या इज्जत। मैं आपसे या महजबीन की जिल्लत से कोई ताल्लुक़ नहीं रखती। ये ख़त जनात जादूगर को दिया, जो उसे लेकर अफरासियाब के पास रवाना हुआ। उधर महर सहर ने अपने 12,000 साहिरों को तैयार होने का हुक्म दिया। वो सब मुसल्ला होकर हाजिर हुए। महर ने अपनी माँ मलिका माह जादूगर को भी साथ ले लिया और अपने बेटे शकील जादूगर को खत लिखा, जो खूबसूरत जादूगर के इश्क में कोहिस्तान में रहता था। खत में लिखा, बेटे, अगर अफरासियाब से हमारी दुश्मनी बढ़ गई तो तुम हमारे पास आओ और अपनी फौज साथ लाओ। शकील जादूगर खत पढ़कर खुश हुआ और सोचा कि या तो वो अफरासियाब से लड़कर मर जाएगा या अपनी माशूका खूबसूरत जादूगर को पाएगा। वो 12,000 साहिरों के साथ अपनी माँ महर के पास पहुंच गया। महर ने हजारों साहिरों के साथ महजबीन को ढूंढने के लिए रवानगी शुरू की। उधर जना जादूगर ने महर का खत अफरासियाब को दिया। अफरासियाब गुस्से से सुलग रहा था और फौरन चंद साहिरों को हुक्म दिया कि महजबीन को गिरफ्तार करें और जो उसकी हिमायत करे उसे भी पकड़ लें। ये साहिर महजबीन की गिरफ्तारी के लिए रवाना हुए। दूसरी तरफ महजबीन और असद दिलाराम जादूगर के साथ, जो एक पहाड़ बन चुकी थी, 5 कोस की खाई में छुपे थे। वो तलिस्म की सरहद से बाहर न जा सके। अचानक उन्हें कोहे लाजोर्द की तरफ से कोई चीज नजर आई। दिलाराम जादूगर, जो एक पहाड़ बनी हुई थी, महजबीन और असद को लेकर तलिस्म की सरहद से बाहर निकल आई। वो कोहिस्तानों, दरियाओं और सहराओं से गुजरे। आखिरकार वो एक सब्जाजार में पहुंचे, जहां फूलों के ढेर, घने दरख्त और बहता पानी था। परिंदे चहचहा रहे थे और मंजर दिलकश था। महजबीन ने कहा, दिलाराम जादूगर, ये जंगल दिल को सुकून देता है। हम प्यासे हैं और थक गए हैं, जरा आराम कर लें। दिलाराम को महजबीन की हालत पर रहम आया। उसने कहा, ऐ शहजादी, तुम वो आलीशान शहजादी हो जिसके लिए बादशाह झुकते हैं, लेकिन आज तुम सहराओं में दरबदर हो। इश्क की राह में शाहो गदा बराबर होते हैं। तुम जान बचाने के लिए भाग रही हो, लेकिन अफरासियाब तुम्हारे पीछे हजारों साहिर भेजेगा। महजबीन अपनी हालत पर रो पड़ी। असद ने उसे दिलासा दिया, लेकिन महजबीन बोली, असद, तुम्हारे लिए मैंने सब कुछ छोड़ दिया। हमने तुम्हारे लिए बहुत दुख उठाए, लेकिन अब भूख से हालत खराब है। कोई खाना मिल जाए तो अच्छा हो। असद ने कहा, तुम यहीं रहो, मैं शिकार करके खाना लाता हूँ। वो तीर कमान लेकर निकल गया।
دلارام کو میجبین کے پاس چھوڑا اسد ایک ہرن کے پیچھے دور تک نکل گیا۔ جب وہ دیر تک نہ لوٹا تو دلارام نے کہا میں اسد کو ڈھونڈتی ہوں، کہیں کوئی ساحر نہ آ جائے۔ وہ چلی گئی۔ میجبین اکیلی رہ گئی اور اپنی بدقسمتی پر روتی رہی۔ وہ بولتی تھی یہ قسمت مجھے در بدر پھرا رہی ہے، غم و اندوہ سے بار بار مرتی ہوں۔ اچانک ایک ساحر ظلمہ جادوگر نے اسے دیکھا۔ وہ میجبین کی خوبصورتی اور زیورات سے متاثر ہوئی اور سوچا کہ اگر وہ اسے اپنے ساتھ لے جائے تو نہ صرف عیش کی زندگی گزارے گی بلکہ کوئی شک بھی نہ کرے گا کہ میجبین اس کے پاس ہے۔ ظلمہ جادوگر میجبین کے قریب آیا اور سلام کیا۔ میجبین ڈر گئی کہ وہ اسے گرفتار کر لے گا، لیکن ظلمہ نے کہا میں تمہارا دوست ہوں، اسد اور دلارام کہاں ہیں؟ میجبین نے بتایا کہ وہ شکار کے لیے گئے ہیں۔ ظلمہ نے دھوکے سے کہا اسد میرے باغ میں ہیں اور مجھے تمہیں بلانے کو کہا ہے۔ میجبین نے کہا جب دلارام آئے گی تب جاؤں گی۔ ظلمہ نے کہا میں تمہیں لے چلتا ہوں اور دلارام کو بھی ڈھونڈ لوں گا۔ میجبین اس کے ساتھ چل پڑی۔ ظلمہ اپنے باغ میں لے گیا جو پھولوں اور خوشبوؤں سے بھرا تھا۔ وہاں اس نے میجبین سے کہا میں تمہارا عاشق ہوں، اگر تم میری بات مان لو تو تمہاری جان اور عزت کی حفاظت کروں گا۔ اسد کے قتل کے بعد تم آزاد ہو جاؤ گی۔ میجبین گھبرا گئی اور بولی اگر میری عزت پر کوئی آنچ آئی تو میں خود کو ہلاک کر لوں گی۔ وہ خدا سے دعا مانگنے لگی کہ اس کی حفاظت کرے۔ اسی وقت ایک اور ساحر دخان جادوگر وہاں پہنچا اور ظلمہ کو میجبین کے ساتھ بدتمیزی کرتے دیکھا۔ اس نے ظلمہ کو ڈانٹا۔ ظلمہ ڈر گیا کہ دخان اسے افراسیاب کے سامنے بے نقاب کر دے گا۔ اس نے سوچا کہ اب دخان کو مارنا ضروری ہے تاکہ اس کا راز چھپا رہے۔ ظلمہ جادوگر نے میجبین پر زبردستی کرنے کی کوشش کی اور دخان جادوگر کو قتل کرنے کے لیے ایک فولادی گولا سحر سے مارا۔ اس سے باغ میں تاریکی چھا گئی۔ دخان نے فوراً اپنی جھولی سے ایک مشکیزہ نکالا، اس پر پانی بہا اور تاریکی کی طرف پھینکا۔ تاریکی ہٹ گئی۔ پھر اس نے پانی کا دوسرا چھینٹا مارا جو ظلمہ پر پڑا۔ اس سے ظلمہ کے جسم سے شعلے نکلے اور وہ جل کر خاک ہو گیا۔ دخان جادوگر میجبین کے پاس آیا اور اس کی خوبصورتی سے متاثر ہو کر کہا اے ملکہ، اگر تم میرے ساتھ رہو تو میں تمہاری ساری عمر حفاظت کروں گا اور افراسیاب سے تمہاری خطا معاف کراؤں گا۔ میجبین نے غصے سے کہا دخان تم بھی ظلمہ جیسے ہو، اگر میری عزت پر آنچ آئی تو میں خود کو ہلاک کر لوں گی۔ دخان نے سوچا کہ میجبین اسد کی عاشقہ ہے لیکن وہ اسے راضی کر لے گا۔ اس نے میجبین کو دھوکے سے اپنے ساتھ چلنے پر راضی کر لیا اور دونوں باغ سے نکل کر صحرا کی طرف چل پڑے۔ ادھر اسد ہرن کا شکار کر کے واپس آیا تو میجبین کو وہاں نہ پایا۔ وہ ڈھونڈتا ہوا آگے بڑھا اور دیکھا کہ دخان میجبین کو لے جا رہا ہے۔ اسد نے سمجھا کہ میجبین خطرے میں ہے۔ اس نے تیر چلایا جو دخان کے سینے سے پار ہو گیا۔ دخان گر کر مر گیا۔ میجبین ہوش میں آئی، اسد کے گلے لگ کر روئی اور سارا ماجرا بتایا۔ اسد میجبین کو لے کر ایک پہاڑی درے میں گیا۔ اس نے اپنی تلوار سے پتھر رگڑ کر آگ جلا دی، جنگل سے لکڑیاں اکٹھی کی اور شکار کیے ہوئے ہرن سے کباب تیار کیے۔ دونوں نے کھانا کھایا اور چشمے کا پانی پیا۔ اسد نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس نے میجبین کو محفوظ رکھا۔ اچانک آسمان سے گرج اور بادل کی آواز آئی۔ ایک ساحر شعلہ جادوگر جو افراسیاب کا بھیجا ہوا تھا اسد اور میجبین کو پکڑنے آیا۔ اس نے جادو کیا جس سے اسد کا جسم نصف ہو گیا۔ اسی وقت دلارام جادوگر جو اسد کو ڈھونڈتی ہوئی واپس آئی، اسے دیکھا کہ شعلہ جادوگر ان پر حملہ کر رہا ہے۔ اس نے اپنا جادو پڑھا اور شعلہ جادوگر کا ساحر توڑ دیا۔ پھر اس نے ایک بڑے جادوئی شال سے اسد، میجبین اور خود کو لپیٹ لیا تاکہ وہ محفوظ ہو جائیں۔ شعلہ جادوگر نے سوچا کہ اگر کوئی ان کی مدد کو آ گیا تو وہ اسد اور میجبین کو چھین لے گا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ ان کے سر کاٹ کر افراسیاب کے پاس لے جائے تاکہ مال و دولت ملے۔ وہ انہیں قتل کرنے کے لیے تیار ہوا۔ میجبین رو کر بولی اے ظالم، تو مجھے میری عزت سے محروم کرتا ہے
اور اب میرا سر کاٹنا چاہتا ہے۔ اس نے دعا مانگی کہ اسے اس ظلم سے بچائے۔ اسی وقت اسد نے بھی خدا سے فریاد کی، اے پروردگار، تو موسیٰ کو نمرود کی آگ سے بچا سکتا ہے، فرعون کو غرق کر سکتا ہے، میری مدد کر اور ہمیں اس ظالم سے نجات دے۔ اسد کی دعا سن کر خدا نے ایک دیو کو شعلہ جادوگر پر مسلط کر دیا۔ وہ دیو جو خیرات نامی تھا اسد کو پہچانتا تھا۔ اس نے فوراً شعلہ جادوگر پر حملہ کیا اور اسے پکڑ لیا، اس کے جسم کے ٹکڑے کر دیے۔ اسد اور میجبین محفوظ رہے اور دل آرام کے ساتھ وہ دیو ان کی حفاظت کے لیے موجود تھا۔ اسد نے پوچھا، تم کون ہو؟ دیو نے بتایا کہ وہ ملکہ آسمان پری کا بھیجا ہوا ہے اور امیر حمزہ کے پاس جا رہا ہے۔ اسد نے کہا، میری نانی اور سرداروں کو میرا سلام کہنا۔ اسد نے دیو کو اپنا حال بتایا اور کہا، تم نے شعلہ جادوگر کو مار کر میری جان بچائی ہے۔ ہم چاہیں تو دیو سے سارے ساحروں کو ہلاک کر سکتے ہیں، لیکن یہ مردانگی نہیں۔ جنگ میں دھوکہ دینا جائز نہیں، لیکن دیو کی مدد لینا نامردی ہے۔ اگر خدا نے میری جان بچانی ہے تو ساحروں کو عقل سے ہرائیں گے، آئندہ ایسی مدد نہ کرنا۔ دیو نے سلام کیا اور چلا گیا۔ اسد میجبین کو لے کر ایک صحرا کے درے میں چھپ گیا۔ ادھر افراسیاب ان کی تلاش میں تھا اور مہر سحر چشم بھی انہیں ڈھونڈ رہی تھی۔ ساحر ہر طرف پھیل چکے تھے۔ اب خواجہ عمرو اور اس کے چاروں عیاروں کی بات سنو۔ وہ خضر دشت کے راستے پر تھے جو عیاری اور مکاری کے ماہر تھے۔ وہ ساحروں کو قتل کرتے ہوئے اسد اور محجبین تک پہنچنا چاہتے تھے تاکہ مہر سحر چشم سے مل سکیں۔ وہ شراب پیتے، مست رہتے اور عیاری سے دشمنوں کو چکما دیتے۔ ان کا مقصد اپنی مہارت سے مشہور ہونا اور ساحروں کو شکست دینا تھا۔ وہ ہر طرف گھوم کر اپنی چالاکی سے لوگوں کو حیران کر دیتے۔ خواجہ عمرو اور اس کے چاروں عیار جو مکاری اور چالاکی میں ماہر تھے، طلسم کی راہوں میں چلتے ہوئے ساحروں کو چکما دینے اور اسد و محجبین تک پہنچنے کے لیے نکلے۔ وہ الگ الگ راستوں پر چلے، صحراؤں، پہاڑوں اور دریاؤں سے گزرے۔ انہوں نے ساحروں سے جادو دیکھے جن میں آگ اور پتھر برس رہے تھے۔ ہر جگہ وہ نئے نئے سوانگ بھرتے اور ساحروں کو دھوکہ دیتے اور موت کی گھاٹ اتارتے مسلسل آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ خواجہ عمرو ایک عجیب صحرا میں پہنچا جہاں گھاس کی جگہ قیمتی پتھر اور جنگل چاندی سے چمک رہا تھا۔ عمرو نے سوچا، اگر یہ سب لے جا سکوں تو زنبیل بھر جائے گی، لیکن کیسے اٹھاؤں؟ اس نے قیمتی گھاس کاٹنی شروع کی، لیکن جلدی میں تھا کہ کوئی نہ آ جائے۔ اچانک ایک آواز آئی، اے چور، تیری تلاش میں تھا، اب کہاں جائے گا؟ عمرو نے دیکھا کہ ایک ساحر جس کا جسم چاندی جیسا تھا اور سر پر کالے سانپ لہرا رہے تھے اس کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ساحر نے جادو کیا تو عمرو کے پاؤں زمین سے چپک گئے۔ ساحر نے تلوار نکالی اور کہا، میں تیرا سر کاٹ کر افراسیاب کے پاس لے جاؤں گا اور انعام پاؤں گا۔ عمرو نے کہا، میں عمرو نہیں، ایک مصیبت زدہ شخص ہوں۔ ساحر نے کہا، تو مجھے دھوکہ دیتا ہے۔ اسی وقت ایک دوسرا عیار بہادر کیسر جانسوز وہاں پہنچا۔ اس نے دور سے دیکھا کہ ساحر مقرنس جادوگر خواجہ عمرو کو قتل کرنے والا ہے۔ اس نے عیاری سے کام لیا اور ایک ساحر کے روپ میں مقرنس کے پاس آیا۔ اس کے گلے میں سانپ لٹک رہے تھے اور کانوں میں ترسول چمک رہے تھے۔ اس نے کہا، مقرنس، اس چور کو مت مارو، اس نے میرا سامان چوری کیا ہے، پہلے وہ واپس لینے دو۔ اس نے ایک نایاب موتی نکال کر دکھایا۔ مقرنس موتی دیکھ کر لالچ میں آ گیا اور بولا، یہ کہاں سے لایا؟ جانسوز نے کہا، یہ ہر دشت سے ملتا ہے، ذرا اسے گرم کرو، اس کی چمک دیکھو۔ مقرنس نے موتی کو منہ کے قریب لا کر گرم کیا تو وہ پھٹ گیا۔ اس سے دھواں نکلا جو مقرنس کے دماغ میں گھس گیا۔ وہ چکرا کر گر پڑا اور بے ہوش ہو گیا۔ جانسوز نے نعرہ لگایا، میں شیر میدان ہوں، اور ایک وار سے مقرنس کا سر پھاڑ دیا۔ جنگل میں ہنگامہ برپا ہو گیا۔ چاندی کا جنگل ویران دکھائی دینے لگا۔ عمرو آزاد ہوا۔ اس نے جانسوز کو گلے لگایا اور اس کی عیاری کی تعریف کی۔ جانسوز نے کہا، یہ سب آپ کی تربیت کا کمال ہے، اب بتائیں کیا کرنا ہے؟ عمرو نے کہا کہ ہم الگ الگ چلیں گے، تم اپنی راہ لو۔ جانسوز نے سلام کیا اور ایک طرف چلا گیا، جبکہ عمرو دوسری طرف روانہ ہو گیا۔
ادھر مقرنس جادوگر کی موت کی خبر ایک جادوئی پرندے نے افراسیاب تک پہنچائی۔ افراسیاب نے فوراً ایک فولادی پتلا بنایا اور اسے خط دے کر مہتاب جادوگر کے پاس بیابان رخشان بھیجا۔ خط میں لکھا تھا، مہتاب جادوگر، عمرو اور اس کے چاروں عیاروں نے مقرنس کو مار دیا ہے۔ وہ تمہارے جنگل کی سرحد پر ہیں، انہیں گرفتار کرو اور غافل نہ رہو۔ پتلا خط لے کر مہتاب جادوگر کے پاس چلا گیا۔ افراسیاب نے مقرنس جادوگر کے چند عزیز ساحروں کو حکم دیا کہ اس کی لاش اٹھائیں اور اس کے قاتل کو ڈھونڈیں۔ وہ ساحر روانہ ہوئے اور لاش اٹھانے کے بعد قاتل کی تلاش شروع کی۔ ادھر مہتاب جادوگر جسے افراسیاب کا خط ملا تھا نے بیابان رخشان میں ایک خوبصورت مکان بنایا۔ اس نے مکان کو زیورات سے سجایا، ریشمی فرش بچھایا اور دروازوں پر اپنے پہرے داروں کو لگایا۔ مکان چاندنی رات کی طرح روشن تھا۔ مہتاب جادوگر نے سوچا کہ عیار مبدل شکل میں آتے ہیں، اس لیے ایک جادوئی چڑیا بنائی جو دروازے کے کانچ پر بیٹھتی۔ اس کی خاصیت یہ تھی کہ جب عمرو آتا، چڑیا گر کر عمرو آیا پکارتی، اور اگر کوئی اور آتا تو اس کا نام بتاتی۔ اس طرح وہ عیاروں کو پہچان لیتا۔ عمرو اور دیگر عیار مقرنس جادوگر کے جنگل سے گزر کر اس صحرا میں پہنچے۔ عمرو نے دور سے چمکتا ہوا مکان دیکھا جہاں ساحر رہ رہا تھا اور پکوان بن رہے تھے۔ اس نے سوچا یہ ساحروں کا جال ہے، لیکن اسے صاف کرنا ضروری ہے۔ اس نے ایک ساحر کی شکل بنائی اور مکان کے قریب جا کر کہا، میں کوہ طلاق کا رہنے والا ہوں۔ ساحروں نے اسے اندر بلایا۔ جیسے ہی عمرو نے قدم رکھا، کانچ سے چڑیا گری اور پکاری، عمرو آیا۔ عمرو نے فوراً اپنی عیاری سے خود کو غائب کر لیا۔ مہتاب جادوگر نے دیکھا کہ وہ شخص غائب ہو گیا ہے۔ اس نے ساحروں سے کہا یہ عمرو ہی تھا۔ وہ سب باہر نکلے اور مشورہ کیا کہ اب وہ بھی آئے گا، اسے گرفتار کریں گے۔ ساحر ہوشیار ہو کر باہر بیٹھ گئے، لیکن عمرو کی چالاکی ان پر بھاری پڑی۔ خواجہ عمرو نے چالاکی سے کام لیا اور اپنے ساتھی عیار برق فارنگی سے کہا، تم میری شکل بناؤ اور ساحروں کے پاس جاؤ، وہ تمہیں عمرو سمجھ کر پکڑ لیں گے۔ جب وہ مطمئن ہو جائیں، میں عیاری سے مہتاب کو چھڑاؤں گا۔ برق نے عمرو کی شکل بنائی اور ساحروں کی طرف چلا گیا۔ جب وہ قریب پہنچا تو ساحروں نے جو پہلے ہی کسی کو پکڑنے کا مشورہ کر رہے تھے اسے عمرو سمجھ کر قید کر لیا۔ مہتاب جادوگر نے پوچھا، کسے پکڑا؟ ساحروں نے کہا یہ عمرو ہے۔ برق کو مہتاب کے سامنے لایا گیا۔ جیسے ہی وہ کمرے میں داخل ہوا، جادوئی چڑیا گری اور پکارا، برق آیا۔ مہتاب حیران ہوا اور بولا، تیرا نام برق ہے؟ برق نے کہا، ہاں میرا نام برق ہے۔ مجھے عمرو کیوں کہتے ہو؟ مہتاب نے کہا، میری چڑیا جھوٹ نہیں بولتی۔ برق نے جواب دیا، اگر میرا نام برق ہے تو تم مجھے عمرو کیوں سمجھتے ہو؟ مہتاب نے سوچا کہ یہ شخص سچ کہہ رہا ہے، شاید اس کا نام واقعی برق ہے، لیکن وہ عمرو کے نام سے مشہور ہو۔ اس نے کہا، اچھا اگر تو عمرو نہیں تو کیوں نہ بتایا؟ برق بولا، تمہارا جادوگر خود سب بتا دیتا ہے۔ مہتاب نے کہا، تیری بات سچ ہے، اگر میرا جادو غلط نہیں، شاید تیرا نام برق بھی ہے اور عمرو بھی۔ اس نے تصدیق کے لیے افراسیاب کی بھیجی ہوئی عمرو کی تصویر نکالی اور برق کی شکل سے ملائی۔ تصویر سے کچھ فرق نظر آیا، لیکن مہتاب نے یقین کر لیا کہ یہ عمرو ہی ہے اور اسے قید کر دیا۔ خواجہ عمرو نے ایک ایسی خوبصورت عورت کی شکل اختیار کی کہ اس کا حسن چاندنی رات کو بھی شرما دے۔ اس کی آنکھیں ہرن جیسی، ہونٹ مرجان جیسے اور بال چین کے ریشم سے زیادہ نرم تھے۔ اس کی کلائی بلور کی طرح چمکتی تھی، اور جب اس نے بازو باہر نکالا تو گویا شمع فانوس سے آزاد ہو گئی۔ اس کا لباس سرخ تھا، سونے کے زیورات سے سجا، اور کلائی میں پرانے ویل کا کنگن چمک رہا تھا۔ اس نے اپنے بالوں کو مشک سے سجایا جیسے چاند زمین پر اتر آیا ہو۔ اس خوبصورت شکل میں عمرو مہتاب جادوگر کے جنگل میں داخل ہوا۔ وہ جھاڑیوں میں چھپ کر روتا اور شور مچاتا جیسے کوئی پریشان حال عورت ہو۔ اس نے گاتے ہوئے کہا، اے دنیا تو بے ثبات ہے، کہیں خوشی ہے کہیں غم، کوئی شادی کی بزم سجاتا ہے، کوئی موت کا ماتم مناتا ہے۔ میں نے کیا خطا کی کہ مجھے یہ سزا ملی؟
उमरों की ये चालाकी थी कि वो महताब जादूगर को धोखा देने के लिए एक हसीन औरत का रूप धार कर उसके करीब जा रहा था ताकि उसे गिरफ्तार कर सके, उसके जाल से बच सके। वो जंगल की हालत देखता और अपनी अय्यारी से महताब जादूगर के साहिरों को चकमा देने की तैयारी कर रहा था। ख्वाजा उमरों ने खूबसूरत औरत की शक्ल में झाड़ियों में रोते हुए महताब जादूगर का दिल पसीज दिया। उसका हुस्न इस कद्र था कि चांद भी मान पड़ जाए। उसके बाल परेशान, लिबास तार तार और चेहरा गम से बोझल था। महताब जादूगर ने उसे देखा और सच्चाई जानने के लिए साहिरों को हुक्म दिया कि इस औरत को इज्जत से ले आए। साहिर उसके करीब गए, लेकिन वो डर कर भागने लगी। साहिरों ने कहा, हमारा मालिक तुम्हें बुलाता है, मगर उसने कोई जवाब न दिया। महताब जादूगर खुद झाड़ी के पास आया और उस खूबसूरत औरत का हाथ पकड़कर रोक लिया। उसके हुस्न से उसकी आंखें खेरा हो गईं। उसने कहा, ए खूबसूरत औरत, खुदा के वास्ते बताओ तुम कौन हो? ये हुस्न, ये अदाएं, तुम क्यों इस हाल में हो? उमरो जो औरत के रूप में था, उसने आह भरी और रोना शुरू किया। उसने कहा, मैं अपना गम कैसे बताऊं? मेरा दुश्मन मेरे घर वालों को ले गया। मैं उनकी खूबसूरत सूरत को दुनिया से जाते देख रही हूँ। वो जो मेरे हंसाने वाले थे अब कब्र में सोते हैं। महताब जादूगर का दिल पिघल गया और वो उसे तसल्ली देने लगा। उमरों ने अपनी अय्यारी से महताब को अपने जाल में फंसाने की चाल चली, जबकि उसका मकसद उसे धोखा देकर गिरफ्तारी से बचना था। ख्वाजा उमरों खूबसूरत औरत के रूप में महताब जादूगर को अपनी गमगीन कहानी सुनाई ताकि उसका दिल जीत सके। उसने कहा, मैं एक अजीम साहिर ऐब जादूगर की बेटी हूँ। मैं माह सीमा जादूगर से मोहब्बत करती थी। हम दोनों जवान थे और शादी की तैयारी कर रहे थे, लेकिन मेरी शादी की रात एक दुश्मन ने मेरे शोहर को जहर देकर मार दिया और मेरे वालिदैन को भी कत्ल कर दिया। मैं इस आफत से भागकर इस सहरा में आई हूँ। अब मैं गम से मर रही हूँ। महताब जादूगर इस कहानी से रो पड़ा और दिलासा देते हुए कहा, ऐ खूबसूरत औरत, अपने माशूक की मौत पर इतना गम न करो। मेरा घर तुम्हारे लिए खुला है, मेरे साथ रहो, मैं तुम्हारी हिफाजत करूंगा। मैं अफरासियाब का मुसाहिब हूँ, ताकतवर हूँ और तुम्हारी खूबसूरती की कद्र करूंगा। वो उमरों के हुस्न पर फरिश्ता हो गया और उसे अपने साथ रखने की ख्वाहिश जाहिर करने लगा। उमरों ने अपनी अय्यारी से महताब को अपने जाल में फंसा लिया, जबकि उसका असल मकसद उसे धोखा देकर उसके साहिरों से बचना और अपने साथियों को आजाद करवाना था। वो जुनून जो खैर और सिले से भरा हुआ हमारी कब्र तनों से पस्त होती है। ये बुलबुल जार से मेरा किस्सा है। बुलंद आवाज से शायर के शीरीं कलाम के मुताबिक मैं एक नकल हूँ। उम्र भर हर जानने वाले की तरबियत पर सवाल उठाता हूँ। मैंने अंगल और नरगिस के फूलों को देखा है। तबस्सुम जवाब बन गया, क्या काम हुआ? नरगिस का गुल अंजुमन में खिलता है। उसकी आंखें ऐसी हैं कि जिस शख्स का ये खत है वो बयान में नहीं रहता। किसी के तार उठाएं, फिर चमन में बहार की फसल आई। अदम के ख्वाब से मजनू बेदार हुआ। जो शहर खामोशा की तरफ मेरा गुजर हुआ, मैं देखता हूँ कि हर तख्लीकी चीज एक सिमत को जाती है, तो सिर नगू क्यों हो, खाक में फराज क्यों? अजीज, मुझे नरगिस न जान, खबरदार, उसका गोर गरीबों के बीच है, जेरे खाक भी, एक ही हसरत दीदार भी। अजीज, मैं एक अजीम साहिर की बेटी हूँ जिसका नाम ऐब जादूगर है। वो हमेशा से जादू का पेशा करता था। महताब जादूगर ने इस सरापा नाज के सर पर हाथ रखा। इस खूबसूरत ने पूछा, भला साहिब, तुम्हारा नाम क्या है, क्या पेशा करते हो? उसने जवाब दिया, मुझे महताब जादूगर कहते हैं। सरहद से लेकर कोहे लाजू तक के साहिर मेरी अतात करते हैं। इस चांद जैसे चेहरे वाली ने जब ये सुना, कानों पर हाथ रखकर कहा, मैं साहिर के नाम से डरती हूँ। शहर का रुख और मुखड़ा मेरा दम नहीं है। जब चाहे औरत बन जाए, जब चाहे मर्द बन जाते हैं। महताब ने यह सुनकर विल से कहा, तुमने नाहक खुद को साहिर कहा, अब सारा मतलब जाया हो गया। फिर बोला, ए दिलदार, मैं तेरे सामने कभी सर नहीं झुकाऊंगा। उस लड़की ने कहा, कसम खाओ कि कभी सहर नहीं करोगे। महताब ने जामे जमशेद की कसम खाई कि कभी इस वादे से नहीं फिरेगा। उस वक्त ये महबूबा महताब के साथ चल पड़ी
اور اسے لے کر اسی گھر میں آیا۔ جیسے ہی اس خوبصورت نے کمرے میں قدم رکھا، کونے سے ایک چڑیا اڑی، عمرو اور زمین پر گر کر چلائی، عمرو آ گیا، عمرو آ گیا۔ مہتاب نے دل میں سوچا، میں عمرو کو ایک بار قید کر چکا ہوں، تصویر بھی ملائی تھی، درست تھی، یہ چڑیا جھوٹ بول رہی ہے۔ ادھر اس معشوقہ نے کہا، انہی باتوں سے میں نہیں آتی تھی، اب جاتی ہوں، شہر کی وجہ سے میری جان جائے گی۔ مہتاب پریشان ہو کر بولا، یہاں عیار آتے ہیں، میں نے اپنی حفاظت کے لیے یہ چڑیا رکھی ہے جو مجھے خبر دیتی ہے۔ اس نے کہا تو پھر میں واپس آئی ہوں، لیکن یہ چڑیا تو مجھے عیار بناتی ہے، اب تو مجھے چھوڑ دو، میں عیار ہوں، کہیں یہ تانا مجھے مار نہ ڈالے۔ وہ اٹھ کر چلی گئی۔